یہ پوچھتے ہیں کیا زکوٰۃ کے پیسے ڈیم فنڈ میں دے سکتے ہیں؟ جی یہ سوال بھی اس سے متعلق ہے اور اگلا سوال بھی ہے۔ تو زکوٰۃ کے بارے میں جہاں تک مسئلہ ہے تو زکوٰۃ میں تو تملیغ ضروری ہے، یعنی کسی فقیر کو جو مستحق زکوٰۃ ہو اس کو زکوٰۃ کی رقم دے کر مالک بنایا جائے، تو اس لیے زکوٰۃ کی رقم تو ڈیم فنڈ میں نہیں دی جا سکتی۔ البتہ جو نفلی صدقات ہیں تو نفلی صدقات وہ اس میں دیے جا سکتے ہیں، یہ بھی ایک صدقہ جاریہ کی صورت ہوگی، یعنی افضل صدقہ ہوگا نفلی صدقہ کے طور پر اگر دیا جائے۔